अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर एंड स्पिरिचुअल हीलर ऐसे शहरोज और आप इस वक्त देख रहे हैं प्रोग्राम स्टार टाइम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज बुध का दिन है जेमिनाइज। बुध का दिन आपके स्टार से रिलेटेड है, लिहाजा मैं आपको 7 डेज की जो भी आपके स्टार से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हुआ करेगी वो बुध वाले दिन ही उसकी तफसीलात आपके सामने मैं बयान करूँगा। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि अगले हफ्ते की वीडियो की इंफॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। इस हफ्ते की जो अहम तब्दीलियां हैं उनमें से जो सबसे पहली तब्दीली है जेमिनाइज वो आपके फर्स्ट हाउस में है। फर्स्ट हाउस पर्सनालिटी का घर, फर्स्ट हाउस आपकी शख्सियत का घर, फर्स्ट हाउस आपकी वो सलाहियतें जिनको इस्तेमाल करके आप अपने मामलात को बेहतर बनाते हैं। यहाँ पर देखना ये है कि उन सलाहियतों को इन्हेंस करने में कौन से स्टार की सपोर्ट आपको मुयस्सर है। फर्स्ट हाउस में इस वक्त जुपिटर है जेमिनाइज। जुपिटर कुशादगी का, तोसी का, कसरत का, ज़्यादा फरावानी का, आपकी रूहानी सलाहियतों का, आपकी दूरअंदेशी का, आपकी उम्मीद का, आपके अखलाक का, आपकी हिकमत का, हकीकत पसंदी की जो सलाहियतें हैं उनको इन्हेंस करने में, बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करता है। जुपिटर के एवज आप अपनी सलाहियतों में अगर कोई वीकनेस है, कोई डिसऑर्डर है तो उसको ख़त्म करने के लिए, उसको रिपेयर करने के लिए ये वक्त और इस स्टार की जो सपोर्ट जुपिटर की मुश्तरी की है वो आपको मुयस्सर है। आप कोई काम करना चाहते हैं, अच्छा यार ये काम कल कर लेंगे, जब वो कल की बारी आती है अच्छा परसों कर लेंगे। कामों में डिले होना ये नहीं, इसका मतलब ये है कि ये जो आपकी सलाहियतें हैं वो कामों में जी जैसे चुराना होता है, ये वो वाली सलाहियतें हैं, ये वीक सलाहियतें हैं। इन सलाहियतों को आपने रिपेयर करना है। कोई काम आपने शुरू किया लेकिन वो काम शुरू करते साथ ही कुछ हैडल्स आए, इस काम को छोड़ दिया, काम को अधूरे छोड़ दिया, वो काम ऐसे लगेगा जैसे ये मुझसे नहीं होगा, मैं ये कर नहीं सकूंगा। तो ये जो वीकनेस वाली सलाहियतें हैं इनको रिपेयर करने का वक्त है। ये छोड़ दे कि लोग क्या कहेंगे, मैं ये काम नहीं कर सकूंगा, मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा, मेरे लिए परेशानियां हो जाएंगी। ये टाइम उन्हीं परेशानियों को दूर करने के लिए, ये टाइम उन्हीं लोगों को दिखाने के लिए कि आप तमाम काम जेमिनाइज कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने आपको हर किस्म की सलाहियत से नवाजा है। आप वैसे भी ज़हीन, होशियार, जिसे कहते हैं कि ज़हनी सलाहियतों को अपने भरपूर तरीके से इस्तेमाल करने वाली पर्सनैलिटी हैं। लिहाजा वीकनेस का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, और अगर वीक हैं तो उन सलाहियतों को रिपेयर करने के लिए टाइम इस वक्त आपको सपोर्ट कर रहा है। दूसरी तब्दीली आपके सेकंड हाउस में है। सेकंड हाउस में इस वक्त मार्स की मौजूदगी है। सेकंड हाउस जेमिनाइज ये माली एतबार से, आपके काम के अतबार से, आपके ज़रिया मुआश के हवाले से, आप वो काम जिससे रुपए पैसे की आमदनी होती है, आमदनी को बढ़ाने के हवाले से क्या ये वक्त आपको सपोर्ट कर रहा है, उसमें देखना है कि टाइम की सपोर्ट किस हद तक आपको मुयस्सर है। तो यहाँ पर मार्स की जो पोजीशन है, यानी मार्स की जो अपीयरेंस है, वो आपके इन मामलात में आपको सपोर्ट कर रही है। अच्छे वक्त की निशानी है। अगर कोई आप अपने ज़राए आमदनी को बढ़ाने के लिए कोशिश करें तो इंशाअल्लाह ताला उन कोशिशों का रिज़ल्ट आपको पॉजिटिवली मिलेगा। कोई जायदाद की खरीदो फरोख्त से ताल्लुक़ रखने वाला कोई काम है, उसमें डिले हो रहा है, तो इस टाइम पे आप तक ट्राई करेंगे, इस टाइम पे कोशिशें करेंगे, वो कोशिशें आपकी कारगर साबित हो जाएंगी। कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो डरने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वक्त की सपोर्ट आपको मुयस्सर है। मार्स कोई मामूली स्टार नहीं होता है, मार्स बहुत पावरफुल स्टार है। मार्स आप अमली तवानाई का सितारा है। अमली तवानाई कहते हैं कि काम करने को, यानी कि अटैम्प्ट करने की जो पावर है वो आपको मार्स के एब्स मुयस्सर आती है। लिहाजा आपकी अमली तवानाई, आपकी तेज़ी और आपकी तख्लीकी जो सलाहियतें, आपकी तामुल मिजाजी, आपकी बुर्दबारी, आपका आज़्म, आपका हौसला, आपका मामलात के सामने डट के खड़ा हो जाना, आपकी जुर्रत, आपकी बहादुरी, आपके कामों को तेज़ी के साथ कंप्लीट करने के एतबार से ये स्टार आपको सपोर्ट कर रहा है। वक्त की सपोर्ट भी हासिल है और आपकी सलाहियतों में इजाफे को भी मतलब इजाफा भी हो रहा है। तो लिहाजा इन दोनों चीज़ों के कम्बिनेशन के साथ अपनी सलाहियतों को, अपने अच्छे वक्त को, अपने कामों को बेहतर करने के एतबार से, आप उनको कंप्लीट करने के एतबार से जो भी कोशिश करेंगे इसमें इंशाल्लाह आपको कामयाबी मुयस्सर आएगी। जेमिनाइज तीसरी तब्दीली आपके फिफ्थ हाउस में है। फिफ्थ हाउस में 20 जनवरी को मून चौथे घर से निकलकर 5वें घर में आ जाएगा और ये 5वां घर आपकी औलाद के हवाले से है। यानी आप यूँ समझ लीजिएगा कि अपनी औलाद के हवाले से या उनकी तालीम और तरबियत के हवाले से, उनकी कामयाबी के हवाले से, उनकी तरक्की के हवाले से कोई भी काम करने में अगर आप ये मदद करेंगे या उनके लिए एफर्ट्स करेंगे, उनकी हेल्प करेंगे, तो ये काम आपकी औलाद के हवाले से उसमें आपको कामयाबी मुयस्सर होगी, क्योंकि मून के एव्स ये एक अच्छे वक्त का साइन है।
مالی اعتبار سے بذات خود بھی اگر کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو بھی اس میں کامیابی میسر آئے گی. یہ وقت آپ کے لیے فیوریبل ہے مالی اعتبار سے, یا پھر اپنی آل اولاد کے لیے یا اپنی فیملی کے لیے کیے گئے جو بھی کام ہیں وہ آپ کو وقت کی سپورٹ یہاں پر میسر ہے. اچھا جی, اگلی جو تبدیلی ہے وہ آپ کے 9th ہاؤس میں ہے. 20 جنوری کو سن 8 ہاؤس سے یعنی 8ویں گھر سے نکل کر 9ویں ہاؤس میں آ جائے گا. اور یہ جو 9th ہاؤس ہے یہ آپ کی لک کا گھر ہے, یہ آپ کی قسمت کا گھر ہے, یہ آپ کی کامیابی کا گھر ہے. اور اس ہاؤس میں آپ کو جو سن کی سپورٹ ہے وہ میسر ہے. سن کامیابی کا ستارہ, سن آپ کی صلاحیتوں میں اضافے کا باعث بننے والا سٹار. اس کی ریز اینڈ ویوز کی انرجی آپ کو آپ کی صلاحیتوں کو انہینس کرنے میں, بہتر بنانے میں اور ایسے وقت کی طرف انڈیکیشن, ایسے وقت کی نشاندہی جس میں آپ کوئی بھی کام کریں گے آپ کو کامیابی میسر آئے گی. 9th ہاؤس سے ریلیٹڈ کچھ معاملات ہیں. اگر کوئی جگہ کی تبدیلی ہے تو آپ کے لیے اس میں فائدہ ہے. اگر کوئی جاب کی تبدیلی ہے تو جاب آپ کر سکتے ہو. 9th ہاؤس سفر کے اعتبار سے بھی ہے. کوئی بیرون ملک سفر اگر آپ مالی اعتبار کو بہتر بنانے کے حوالے سے کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر جیمنائز آپ کو کامیابی ہے. اچھا, نئے تعلقات اگر آپ نے بنانے ہیں کوئی ایسی پرسنالٹی سے جو کسی بڑے عہدے کے اوپر فائز ہے, جو کسی بڑے عہدے پر موجود ہے, تو آپ کی اس وقت کی گئی کوششیں ان حضرات سے بھی بینیفٹ حاصل کرنے کے اعتبار سے ایک اچھے وقت کی طرف نشاندہی کر رہی ہے. کوئی نیا کام شروع کرنا ہے تو یہ ٹائم آپ کے لیے بیسٹ ہے. کامیابی میسر ہوگی, ناکامی کا پہلو بالکل نہیں ہے. تو لہٰذا آپ اپنی مہارت سے, آپ اپنی گفتگو سے, آپ اپنے الفاظ کے چناؤ سے, آپ اپنی صلاحیتوں کو بھرپور طریقے سے استعمال کرتے ہوئے اپنی کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے اس وقت کا بھرپور استعمال کر سکتے ہیں. یہ وقت آپ کو ہر لحاظ سے کامیابی میسر کر رہا ہے. اور جنوری کا مہینہ ہے, 2025 ہے. جنوری کے مہینے کے اندر ہی 9th ہاؤس کے اندر جیمنائز آپ کو کامیابیاں میسر ہیں. اس سے پہلے کہ فیب کا مہینہ شروع ہو, یہ جو لاسٹ ٹائم آپ کے پاس میسر ہے, یہ جو آخری ہفتہ قریب چل رہا ہے, ٹائم ختم ہونے کو جا رہا ہے جنوری کا. اس جنوری میں ہی ایسے معاملات کو اس طریقے سے آپ پلان کریں, اس طریقے سے اپنے منصوبوں کو بہتر بنانے کے لیے آپ اپلائی کریں کہ جیسے ہی آگے ٹائم آپ کو میسر آئے اس میں یہ کام آپ کو بنتے ہوئے نظر آئے, اس میں آپ کو یہ کاموں میں کامیابی میسر آئے. آپ کا وقت ضائع نہیں ہونا چاہیے. اپنے پلان, منصوبے اور اپنے وقت کو سمجھتے ہوئے اپنے کاموں کو آپ کمپلیٹ کرنے کی پوزیشن پر ہیں, ان سے کامیابی حاصل کرنے کی پوزیشن پر ہیں. اپنے وقت کو ضائع کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کریں اور زیادہ سے زیادہ کامیابی حاصل کریں. وقت کی جب سپورٹ جیمنائز آپ کو حاصل ہوتی ہے نا, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے وقت کو استعمال کرنے کی پوزیشن پر ہیں, اپنے وقت کا اچھے سے استعمال کر سکتے ہیں, اپنی صلاحیتوں کو کم سے کم استعمال کر کے کم سے کم محنت کے اندر زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. تو لہٰذا اپنے اچھے وقت کو, اپنی بڑی ہوئی یا بہتر صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے ٹائم کیوں ضائع کرنا, اپنی صلاحیتوں کا میکسیمم استعمال کیوں کریں. جب ہمیں وقت کی بھی سپورٹ حاصل ہے, صلاحیتوں کی بھی سپورٹ حاصل ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ نے کام کو طریقے کے ساتھ کرنا, تو انشاءاللہ تعالی رزلٹ آپ کی فیور میں آئیں گے. یہ 3-4 ایسی تبدیلیاں تھیں جس کا ذکر میں نے آپ کو تھوڑا انفارم کیا. اگر کسی وجہ سے بھی کوئی ایسی آپ کے پاس یا ایسی کوئی خدا نخواستہ کوئی پرابلم ہے جسے آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تفصیل کے ساتھ, تو آپ کے پاس ٹیلی فون نمبرز ہیں. کوئی ذائچہ بنانا چاہتے ہیں, آپ کے پاس ٹیلی فون نمبرز ہیں. اس ٹیلی فون نمبرز پہ آپ کال کر کے مزید کوئی انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی اپوائنٹمنٹ یا اپنا وقت لے لیں تاکہ اس کے اوپر تفصیل سے بات کی جا سکے. دوسرا جیمنائز, اگر کوئی آپ کام کرتے ہو, ماضی میں بھی وہ کام نہیں ہوا, ابھی بھی نہیں ہو رہا, کافی عرصے سے کر رہے ہو, ٹائم بھی بہت زیادہ لگ گیا, سالوں کے سال گزر گئے, لیکن آپ کو کامیابی نہیں مل رہی, وہ چاہے کام آپ کے فائنینشلی ہو, وہ چاہے ریلیشن شپ کے حوالے سے ہو, شادی کے حوالے سے ہو, یا اس کا تعلق کسی بھی میٹر سے ہو, کوئی بھی کام ہو, اگر اس کی تفصیلات جاننی ہے کہ اس میں رکاوٹیں یا ریزسٹنس کس وجہ سے ہیں, تو ٹیلی فون نمبر آپ کے پاس ہیں. اس کا اسپریچول چارٹ بن سکتا ہے, اسپریچول حساب بن سکتا ہے, ذائچہ بن سکتا ہے, تو اس کو تفصیل سے دیکھا جا سکتا ہے, باریک بینی کے ساتھ دیکھا جا سکتا ہے کہ اس میں کیا پرابلمس ہیں. کسی بھی کام میں یا نہ ہونے میں اگر ریزن سمجھ میں آ جائیں کہ اس کی بیسک وجوہات کیا ہیں, تو پھر وہ وجوہات کو فوری طور پر دور کیا جا سکتا ہے اور وہ کام کمپلیٹ ہو سکتا ہے. ورنہ پھر کیا ہوتا ہے کہ ٹائم بھی ضائع ہوتا ہے, وقت بھی ضائع ہوتا ہے, صلاحیتیں بھی ضائع ہوتی ہیں, روپیہ پیسہ بھی ضائع ہوتا ہے, اور ذہنی ٹینشن پریشانی بھی بڑھتی ہے.
لہٰذا جب آپ کوششیں کر رہے ہیں تو ان کوششوں کے عوض ڈیفینیٹلی کام میں کامیابی میسر آپ کو آنی چاہیے. اگر نہیں آ رہی تو پھر آپ کے پاس ٹیلی فون نمبرز ہیں، ان نمبرز پہ کال کر کے آپ مزید تفصیلات جان سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی انفارمیشن کے ساتھ دوبارہ بدھ والے دن پھر میری آپ سے ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اپنے اسٹرالوجر ایس اے شہروز کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.